मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं तनवीर ज़मान ख़ान टीज़ेड के टीवी यूट्यूब चैनल पर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे पहले गुज़ारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। आज मैं जिस मौज़ू के ऊपर बात कर रहा हूँ, यकीनन ये मेरी गुज़श्ता व्लॉग जो कि सियालकोट के इंसिडेंट के ऊपर थी, उसी का कुछ आगे फ़ॉलो अप, और जो कि न्यूज़ के ऊपर नहीं बल्कि जो तमाम न्यूज़ जो मीडिया के ऊपर और दूसरी जगहों के ऊपर दिखाई जा रही हैं, उनके हवाले से एक जो इस मसले के असल असबाब हैं, उनके ऊपर तो थोड़ी सी बात करने की कोशिश करते हैं कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, और फिर हम थोड़ा सा इसके हल की तरफ भी बात करें, ताकि हमें कुछ थोड़ा सा इसके बारे में ये एक अंदाज़ा हो सके कि हम कहाँ पे क्या कर रहे हैं और हम कहाँ पे पॉसिबली गलत हैं, लेकिन है कि हम वही गलती को बार बार दोहराए जाते हैं। आप ये देखिए कि ये जो वाकया हुआ, उसके बाद इसके ऊपर कहीं कोई ज़्यादा प्रोटेस्ट नहीं हुए। यानी अगर अगर ये कोई तौहीन रिसालत का वाकया था, तो इसके ऊपर जो तौहीन रिसालत के या गुस्ताख़ रसूल के बड़े अलमबरदार हैं, जो कि अपनी मजहबी हवाले से सियासी ऑर्गेनाइजेशनें भी चला रहे हैं और मजहबी नाम भी ले रहे हैं, वो किसी भी दुनिया भर में होने वाले किसी छोटे से वाक़ये पर तो पूरा मुल्क सर पे उठा लेते हैं। लेकिन इस इतने बड़े वाक़ये पर कहीं आपने देखा कि सिवाय मामूली बयानबाजी के और कोई ख़ास रद्द-ए-अमल इसके ऊपर नहीं दिखाया गया। बल्कि मैं देख रहा था कि लाहौर में सिविल सोसाइटी के कुछ लोग, जिन्होंने मुज़ाहरा किया, 25-30 लोग आ गए, जिन्होंने जिनके अंदर हिना जिलानी भी थी, फारूक तारक थे, और कुछ लोग जो कि वहाँ पे एक्टिविस्ट हैं, वो लोग थे, जो बहुत थोड़े थे, और एक पूरे शहर में बजाय एक लोगों के अंदर एक गुस्से की लहर होती और बेशुमार लोग उनके साथ उनकी सपोर्ट में आते, कहीं कोई ऐसे मुज़ाहरे और इज़हार नहीं किया गया। बल्कि आप देखिए कि हुकूमत, जो कि अभी खबरों के अंदर जो बात आई है कि 2 अशख़ास उस वाक़ये के अंदर सियालकोट के अंदर मौजूद थे, जो उस शख्स को, जो कि उस श्रीलंकन को बचाने की कोशिश कर रहे थे या उन लोगों को रोकने की कोशिश कर रहे थे, उनको हुकूमत कह रही है कि जी ये 2 अशख़ास जो हैं, इन्होंने बड़ी बहादुरी का काम किया, कि इन्होंने बड़ी जुर्रत, इनको तमग़े वग़ैरह भी दिए जाएँगे। होना तो ये चाहिए था कि उन तकरीबन 1000 लोगों की गैदरिंग में 2 की बजाय शायद कोई 2 लोग होते जो उनकी सपोर्ट में होते, और बाकी सारे 998 लोग जो हैं वो इसकी मुखालफत में आगे बढ़ रहे होते, ताकि उनको डिस्करेज किया जाता। लेकिन उनको डिस्करेज करने वाला तो कोई नहीं था। पुलिस भी डर डर रही थी। पुलिस अपने तौर पे इसलिए भी डर रही थी, आपने देखा था कि पहले जब वो टीएलपी के जो धरना वगैरह जो सारा सिलसिला शुरू हुआ था, उसके अंदर उन्होंने 10 पुलिस वाले जो शहीद किए थे, उनके उसके बाद हुकूमत ने उनके साथ राजीनामा किया, और वो सारे मर्डर के केस पुलिस के रफा दफा हो गए, पुलिस वाले मारे गए, और उनका कोई अकाउंट, कोई हिसाब किताब नहीं हो सका। तो पुलिस वाले क्यों आगे बढ़ बढ़ के जान देते? वरना पुलिस वालों के पास इतना इख्तियार तो था कि अगर एक शख्स को मर्डर किया जा रहा है, तो बाकी जो मारने वाले लोग थे, उनको ऊपर गोलियां बरसाई जाती, उनकी उनको जानों से ना मारा जाता, लेकिन उनको बेबस जरूर किया जा सकता था गोलियों से। वैसे तो किसी छोटे छोटे मुजाहरे के ऊपर भी डायरेक्ट गोलियां चला देते हैं, लेकिन एक मर्डर हो रहा है, उसके ऊपर आप खामोश हैं, और कोई कानून की बालादस्ती की बात नहीं कर रहा कि अगर उसने तौहीन रिसालत की है, अगर वो उसने कुछ ऐसी अमल किया है, इसके ऊपर भी हम अभी बात करते हैं, तो फिर उसको कानून के हवाले किया जाता। लेकिन कोई शख्स भी ऐसा आगे बढ़ने वाला नहीं है। हमने जैसे पहले भी बात की थी, ये बुनियादी तौर पे जो कानून हाथ में लेने का एक सारा सिलसिला जत्थों का शुरू हो गया है, और कोई भी लोग जो हैं वो अपने तौर पे मामलात के फैसले करने लग गए हैं, और वो वहीं पे ही मौके पर ही जो है वो मुल्ज़म को मुजरम करार देते हैं, वहीं पे उसकी अदालत लगाते हैं, और वहीं पे उसकी एग्जीक्यूशन भी हो जाती है सजा की। और ये एक अमल है जो कि अपने तौर पे ये ज़ाहिर कर रहा है कि सोसाइटी के अंदर कोई कानून नहीं है।
स्टेट के अंदर किसी किस्म के कानून की कोई ऐसी वहाँ पे कोई ताकत मौजूद नहीं है जो इन चीज़ों को रोक सके, ना ही कोई ऐसी कानून की धाक है जिससे लोगों को कोई खौफ आता हो या डर आता हो। लोग अपने हाथ में कानून लेते हैं और वो इस काम को सर अंजाम दे देते हैं। बल्कि मैंने तो देखा कि ये जो केपीके के पुराने साबिक जो वज़ीर आला हैं, खट्टक साहब एक उसके अंदर प्रेस ब्रीफिंग में बता रहे हैं, बल्कि एक टीवी को बता रहे हैं, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है, नौजवान होते तो मैं भी होता तो पता नहीं क्या कर देता। तो ये एक नौजवानों के अंदर उनको एकदम इश्तियाल आ गया और उन्होंने कर दिया, तो इसको रफा दफा करना चाहिए, मट्टी डालनी चाहिए इसके ऊपर। आप लोगों को बता रहे हैं, सहाफ़ियों को हिदायत दे रहे हैं कि आप जाके लोगों को बताएं कोई इतना बड़ा वाकया नहीं हुआ। ये कितनी एक तरह से जहालत पर मबनी और एक उस माइंडसेट की नुमाइंदा बात है जो कि जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि ये एक माइंडसेट है। ये माइंडसेट कैसे डेवलप हुआ है कि लोगों के अंदर इतनी जुर्रत आ गई है कि वो अपने हाथों में कानून लेके और वो खुद ही फैसला कर लेते हैं कि ये बात जो है वो ये बात एक तरह की तौहीन रिसालत हो गई है। तो ये सारा दरअसल, मैं बहुत ज़्यादा लंबी हिस्ट्री में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं आपको रीसेंट वाक़यात तो ऐसे कुछ जिक्र हो सकता है कि जिनको हम कह सकते हैं कि ये इस किस्म की चीज़ें हैं जो फौरी तौर पे बुनियाद बन रही हैं उस तमाम एक एक्सट्रीमिस्ट ख्यालात की और एक्सट्रीमिस्ट माहौल की प्रमोशन की, जो कि जगह जगह नौजवानों के अंदर बढ़ रहा है। और सोसाइटी जो है वो एक सोसाइटी क्या है, एक ऐसे हजूम सा है। अब इसके अंदर सोसाइटी वाली तो कोई बात नहीं है, जहाँ पे कोई इतने एक जज्बे वाले लोग हों जो कि एक गलत चीज़ को गलत कह के उठ खड़े हों। और वो होना तो ये चाहिए कि सोसाइटी के अंदर ऐसे लोगों की इतनी अक्सरियत हो कि जो इस किस्म के एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं उनको वो आइसोलेट कर दें और उनको वो तन्हा करके उनको खुद ही कानून के हवाले करें, ताकि कानून जो है वो उनको फिर उस हवाले से निपटे। लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे पंजाब के अंदर जिस तरीके से किसी ज़माने में तालिबान के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर होता था, जो अब भी है, फिर ये एक ज़माने में आप देखिए, अब लाहौर और पंजाब के अंदर तो, और बल्कि पूरे मुल्क में हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर ये जो तहरीक लब्बैक के सारी एक सपोर्ट मौजूद है, जो सारा सिलसिला मौजूद है, जो कि आप देखिए कि जगह जगह पे वो नारे लगाते थे। मैंने तो बहुत सारे ऐसे उनकी तकारीर और जलसे देखे हैं जबकि रिजवी साहब होते थे उनके ज़माने में भी और अब भी। वो जगह जगह ये नारे लगाते हैं कि गुस्ताख की बस एक सज़ा, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा। इससे बड़ी इंसाइटमेंट और प्रोवोकेशन सोसाइटी को और क्या हो सकती है कि आपने जाके इंतकाम ले लेना है। बस आपके सामने कोई बात आ गई और आपने इंतकाम लेना है। अब एक तो इंतकाम लेना है, फिर इसका मतलब है कि क्योंकि सारी सोसाइटी के अंदर एक मेंटली एक बैंकरप्सी है, एक तालीम के हवाले से और एनालाइजिंग के हवाले से, कि वो इस बातों को समझ ही नहीं सकते कि ये सारा कुछ ये किस तरीके से हो रहा है। इसलिए वो कानून अपने हाथ में लेते हैं और वो सर तन से जो जुदा, जहाँ उनकी जाती कोई अनाद और दुश्मनी होती है, वहां भी इस बात को लागू करके सिलसिला शुरू कर दिया जाता है। और कानून उसके ऊपर बड़ा अपोलोजेटिक है, हुकूमतें अपोलोजेटिक हैं, रियासत अपोलोजेटिक है, उनके साथ टक्कर नहीं लेना चाहते उनको जबकि आप दूसरी तरफ तो आप किसी और को जो जमहूरियत की बात करता है, जो हकूक की बात करता है, आज़ादी की बात करता है, उन्हें तो आप फौरी तौर पे मुल्क दुश्मन करार दे के उनके साथ तो आप बड़ा गलत, बड़ा खौफनाक सलूक करते हैं, उनको गायब भी कर देते हैं, उनकी लाशें भी बना के फेंक देते हैं, उनको आप गिरफ्तार कर लेते हैं, सालों सालों आप उनको जो है जेलों में रखते हैं। लेकिन आप इन लोगों के साथ, क्योंकि आप इनको, मैं ये समझता हूँ कि इनको फिर एक जानबूझ के एक प्लानिंग के तहत इस्तेमाल किया जा रहा है, इनको प्रमोट किया जा रहा है ताकि ये लोग आगे उनके सियासी उस सारे सिलसिले के अंदर आगे बढ़ें और ये उनका हाथ बटाएं और हुकूमत और जो एक नज़्म नस्क चलाने का, रियासत को चलाने का जो तरीकाकार है, उस तरीकाकार के अंदर ये लोग उस रियासती इदारों की एक तरह से एक बी टीम बने और लोगों के अंदर एक खौफो हरास फैलाने का काम खुद ब खुद किया करें। अब तो ये बात सूरत हाल आप देखें, सारे अरसे में मशाल खान का केस है, आप इनका देखें, जो राशिद रहमान थे, राशिद रहमान अब
ان تمام جو توہین کے یا اس قسم کے مقدمات کے اندر آپ جو کیس پیش ہوتے تھے اس کے اندر وہ ایک مقدمے کے وکیل ہوا کرتے تھے یا ان کا کیس فائٹ کرنے کے لیے آگے بڑھتے تھے، ان کو بھی مرڈر کر دیا۔ اب پچھلے دنوں ایک مسیح جوڑے کو اس کے جو وہاں پہ مالکان تھے انہوں نے بھٹی میں ڈال دیا۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ سوسائٹی کے اندر مذہب کے حوالے سے استعمال اتنا آسان اور لوگوں کی جانوں کا ایک تحفظ جو ہے وہ اس قدر عدم تحفظ کا شکار ہو گئے ہیں کہ پوری ایک جو ملک ہے اس کے اندر لوگوں کو اس حوالے سے سوائے خوف کے اور کوئی چیز باقی نہیں بچی۔ یہ لوگ اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں، یہ لوگ اس ملک کے سے کیا یہ وہاں پہ اس طریقے سے رہ پائیں گے؟ اب اس کا ہوگا کیا؟ دیکھیے اس طریقے سے تو اس کا ہوگا یہ کہ یہ جتھے آپس میں جنگ شروع ہو جائے گی ان کی، اور یہ حکومت جو ہے اور یہ ریاست جو ہے یہ تماشا دیکھتی رہ جائے گی، ان کے ہاتھوں سے بات نکل جائے گی۔ ایسا بہت سے ملکوں میں ہوا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ یہاں پہ ہوگا۔ ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ صومالیہ کے اندر دوسرے ممالک میں جہاں پہ اس طریقے کے آرگنائزیشنوں کے جتھے جو ہیں وہ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں اور ایک سول وار کی چل رہی ہوتی ہے، اور لوگ اپنے ان نعروں کی آڑ میں اپنے سیاسی اور ذاتی انتقام اور جو سارا ایک سلسلہ وہ چلا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ اگر یہ پاسبل ہو، اگر یہ لوگوں کی آواز اس کے اندر ساتھ ملے تو برائے مہربانی اگر لوگ اس بات کے اوپر غور کریں کہ ان چیزوں کو جب آپ دیکھتے ہیں، جب آپ اس قسم کے مذہب کا نام لے کے جب آپ لوگ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، پھر آپ ان کو یہ مت کہیے کہ جی ہمارا مذہب تو بڑا امن کا دین ہے، ہمارا یہ سلسلہ تو بہت، اسلام تو بہت امن کا ہمارا ہے، بڑا امن کی بات کرتا ہے۔ آپ ان کے ساتھ مذہب کے حوالے سے ڈیبیٹ نہ کریں، کیونکہ مذہب کے اندر تو ان کی اپنی ایک انٹرپریٹیشن ہے، مذہب کے اندر تو ان کی اپنا ایک، وہ بھی اس بات کو سمجھ رہے ہیں، اس لیے آپ کے یہ کہنے سے وہ کہتے ہیں یہ امن ہی ہے، اس کو امن میں لانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے اختلاف رکھنے والے لوگوں کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے آڑے ہاتھوں لیں اور ان کا خاتمہ کریں۔ تو اس کو آپ کیا کہیں گے کہ یہ اس طریقے سے ہو سکے گا؟ نو، اس کے اندر حکومت کو اور ریاست کو اس کے ساتھ سمجھتے ہوئے اگر یہ پاسبل ہے ملک کے اندر، ورنہ اس ملک کو اس آگے جاتی ہوئی تباہی جو میں دیکھ رہا ہوں اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ اگر آپ مذہب کو ریاستی معاملات سے اور یہ جو بلیسفیمی قانون ہے اس کو آپ اس کے خاتمے کے لیے اس کا خاتمہ کیا جائے، کیونکہ یہ سارے کا سارا ایک لوگوں کو ایکسٹریمزم بڑھاوے کا کام کر رہا ہے۔ جہاں پہ تعلیمی اداروں کے اندر آپ مذہب کی تعلیم کو سائنس کے علوم کے ساتھ لائیں، میری اپنے دوستوں سے بہتوں سے ایسی بات ہوتی ہے جو کہتے ہیں کہ جی کیا حرج ہے جی اگر اسلام کو بھی ساتھ میں پڑھایا جائے، اگر سائنس لازمی ہے، انگریزی لازمی ہے یا فزیولوجی لازمی ہے تو مذہب بھی ساتھ لازمی کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو ان چیزوں کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ تو مسلمان گھروں میں ہی پیدا ہوئے ہیں، ان کو آپ اس چیز کو آپ لازمی پڑھا کے آپ اس کے اندر ہر ایک کی انٹرپریٹیشن کے حوالے سے ان لوگوں کے حوالے کر رہے ہیں جو بچوں کو برین واش کر رہے ہیں۔ ماں باپ کو نہیں پتا کہ بچہ کل یا تعلیمی ادارے میں، کالج میں، اسکول میں کیا سیکھ کے آ رہا ہے، وہ تو یہی کہیں گے کہ یہ دین کی باتیں سیکھ کے آیا ہے، آگے جو پڑھا رہا ہے وہ تو سرتن سے جدا پڑھا رہا ہے۔ آپ ان چیزوں کو اگر نہیں انڈرسٹینڈ کریں گے تو آپ دیکھتے جائیے کہ 1-2 سالوں کے اندر میری یہ وشفل تھنکنگ نہیں ہے، لیکن اگر کنٹرول نہ کیا گیا تو مجھے تو وہ دکھائی دے رہا ہے کہ جس طرف یہ ریلا چل رہا ہے، یہ ریلا جا ہی ادھر رہا ہے کہ جہاں پہ سوائے تباہی کے، سول وار کے، آپس میں جتھوں کی لڑائی کے اور کوئی چیز وہاں پہ ممکن نہیں رہے گی جو آپ کے قابو میں نہیں رہے گا۔ اس لیے صرف آپ ان 4 5 7 10 12 14 بندے جو سیالکوٹ میں گرفتار ہوئے ہیں ان کو سخت سزائیں ضرور دیں، ان کو ایک بالکل آپ ایک عملاً ان کو ایک مثال بنائیں، عبرت بنائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو آئندہ آپ نے جو نسل ایک جو پنیری آپ بوتے جا رہے ہیں سوسائٹی کے اندر اس کی طرف دھیان دیجئے، اس کی طرف دھیان دیجئے۔ اس کو ریاست مدینہ بنانے والے جو ہیں وہ اس طرف دھیان دیں کہ آپ ریاست مدینہ بناتے بناتے پوری سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ ایک ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ بناتے جا رہے ہیں۔ اس کے اندر جو لوگوں کے اندر انتہا پسندی آ رہی ہے وہ اس سوسائٹی کو کھا جائے گی، وہ آپ کے مستقبل کو، آپ کی معیشت کو، آپ کے رہن سہن کو کھا جائے گی۔
آنے والی نسلیں جو ہیں وہ تاریخ آپ کو کہے گی کہ یہ لوگ جو تھے انہوں نے پاکستان کی سوسائٹی کو اس طرح سے اس کا بیڑا غرق کیا، اس کو اس طرح سے ایکسٹریمسٹ بنا دیا. جو کہ ایک مسلمانوں کا ملک تھا اس کو آپ نے جہادی بنا دیا پکڑ کے. جو کہ ایک مسلمانوں کا ملک ہے، مسلمان ہی رہیں بھیا. آپ کیوں آپ اس بات سے پریشان ہیں کہ یہ مسلمان ہی رہیں گے، لیکن آپ اس کو ایکسٹریمسٹ کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ آپ اس کے لیے لوگ جو ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ پیرنٹس کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ بچوں کو جا کے اسکولوں کے اندر چیک کریں کہ اسکولوں میں بچوں کو کیا پڑھایا جا رہا ہے. وہ جا کے دیکھیں کہ بچوں کے نصاب کے اندر جو ان کو مذہب پڑھایا جا رہا ہے اس کے اندر کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کل وہ بچہ جو ہے جو کہ انہوں نے اس کو ایک سائنسدان، ایک ڈاکٹر، ایک انجینئر، ایک آرٹسٹ بنانے کے لیے اپنے تعلیمی ادارے میں بھیجا تھا، وہ کل کو کوئی خود کچھ جیکٹ پہ پہن کے کہیں جہاد کے اوپر نہ گیا ہو، جو کہ ان لوگوں کے مقاصد ہیں. اس لیے ان چیزوں کے اوپر بڑا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے. آپ ان چیزوں کو روکیے، دیکھیے، اپنی آنکھیں کھولیے. مذہب کے نام پہ بلا وجہ آپ اس طریقے سے استعمال مت ہوں. تو آپ اپنے ایک سوالیہ نشان بنائیں کہ یہ چیزیں ریاست کا کام نہیں ہے کہ وہ میرے مذہب کو، میرے عقائد کو چیک کرے. اس کا صرف یہ کام ہے کہ وہ میرے حقوق کا تحفظ کرے، میرے اظہار کی پروٹیکشن کرے، میرے فیتھ کی پروٹیکشن کرے. میرا فیتھ کوئی بھی ہو سکتا ہے، میں اس کے لیے مسلمان ہوں، میں اس کے لیے بریلوی ہوں، دیوبندی ہوں، یا میں اس کے لیے کوئی شیعہ ہوں، یا میں کوئی اور ہوں، میں عیسائی ہوں، میں ہندو ہوں، یا ایک لیول کے اوپر میں لامذہب بھی ہوں. اس کے باوجود یہ بھی میرا حق ہونا چاہیے ایک ریاست کے اندر کہ لامذہب جو بندہ کوئی مذہب کو نہیں مانتا وہ بھی تو وہیں کا شہری ہے. ریاست کا کام ہے سب کا تحفظ کرنا، کسی کا دوسرے کے معاملات کے اندر دخل اندازی نہ کرنا، دوسرے کے فیتھ کو ایگزامن کرنے کی کوشش نہ کرنا، بلکہ اس کو اس کی آزادی دینا. آپ اختلاف رائے کو مکمل طور پہ ایکسیپٹ کرنے کا رویہ بنائیے کہ آپ ڈس ایگری ہونے کو کے اوپر ایگری کیجئے. کہ یہ جو آپ کے اندر ایک فوری طور پہ غصہ آ جاتا ہے اختلاف رائے والوں کے ساتھ، آپ فوری طور پر ان کی جان لینے پہ آ جاتے ہیں. اس رویے کو ریاست ہی تبدیل کر سکتی ہے. اگر ریاست ایسے قوانین کی بالادستی لے کے آئے گی جو کہ انسانیت کے حوالے سے ہوں گے تو یقین کیجئے وہاں پہ مذہب کی پروٹیکشن بھی ہوگی. اور وہاں پہ آپ ویسٹ کے اندر دیکھیے، میں کی مثال ہلکی سی ایک مثال دیتا ہوں کہ ہم یہاں اگر برطانیہ میں رہ رہے ہیں تو ریاست کے اندر یہاں پہ جتنے لوگ جمعہ بھی پڑھتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، مذہبی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، میلاد النبی بھی مناتے ہیں، اہل تشیع اپنے محرم کے دنوں میں ہر طرح کا اظہار بھی کر رہے ہوتے ہیں. ریاست اس معاملے میں کوئی دخل اندازی نہیں کرتی، لیکن ان کے اس تمام رائٹ کو سمجھتی ہے کہ یہ ان کا رائٹ ہے، یہ کرنا چاہتے ہیں، ان کے عقائد کا، ان کے فیتھ کا حصہ ہے، لیکن اس کے ساتھ کوئی دشمنانہ تضاد نہیں بناتی. یہی ریاست کا کام ہوتا ہے. ریاست کا کام یہ نہیں ہوتا کہ وہ بریلویوں کا ساتھ دے اور دوسروں کا ساتھ دے، ان کو پروٹیکٹ کرے، ان کو پروموٹ کرے. ان کو آپ مین دھارے میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ ایک دہشت گردوں کو جو کہ سرتن سے جدا کر رہے ہیں، آپ ان کو مین اسٹریم کے اندر، پالیٹکس کے اندر لے کے آنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کا کیا پروگرام ہے سیاست کے حوالے سے؟ آپ ان کو ایک سیاسی فورس بنانا چاہتے ہیں، ان کا کوئی سیاسی ایجنڈا بھی ہے. وہ تو اس دنیا کو ہی نہیں مانتے، وہ تو کام ہی سارا آخرت کے لیے کر رہے ہیں. آپ ان کے حوالے اس دنیا میں، اس ملک میں رہنے والے 22 کروڑ لوگوں کا مستقبل ان لوگوں کے ہاتھوں میں دے دینا چاہ رہے ہیں. آپ ان کو ایک سیاسی فورس بنانا چاہ رہے ہیں. یہ ایک بڑے، میں سمجھتا ہوں ایک فکر، یہ ایک طرح کا لمحہ فکریہ ہے. یہ غور کرنے کی بات ہے، یہ سوچنے کی باتیں ہیں. ان کو آپ سوچئے کہ کس طریقے سے ہم اپنے ارد گرد ریاستی اداروں کو، حکومتوں کو عوامی سطح پہ پریشرائز کریں اور اس قسم کی غلط پالیسیز کے آگے کھڑے ہوں. اس قسم کے جو رویے ہو رہے ہیں ان کے اوپر کھڑے ہوں. ایسا نہ ہو کہ 998 لوگ تو مارنے والے کی اور آگ جو جل رہا ہے اس کی تماش بینی کے اندر اور اس کی فلمیں بنانے کے اوپر مشغول ہوں، اور صرف 2 بندے وہاں پہ ایسے ہوں جو کہ یہ تو الٹ ہونا چاہیے. پھر کوئی بات سے سمجھ میں آتی ہے کہ سوسائٹی بچ جائے گی، سوسائٹی ٹھیک ہے. اگر 998 لوگ اس طرف ہیں اور 2 بندے صرف ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آواز حق اٹھانے والے لوگوں کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے. تو اس کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے، اس کے اوپر غور کیجیے. تھینک یو ویری مچ.